ناظرین پروگرام صحت کی باتیں کے ساتھ حاضر ہیں. امید ہے آپ سب خیریت سے ہیں. ناظرین پروگرام میں آج ہم خشک وتر خارش کے مرض پر بات کریں گے. اسی سلسلے میں ملک پاکستان کے نامور بین الاقوامی شہرت یافتہ اور تاثیر دوا خانے کے روح رواں بے اولادی کے مشہور و معروف روحانی مالک جناب حکیم اور ڈاکٹر طارق محمود تاثیر صاحب آج ہمارے ساتھ موجود ہیں. آپ شعبہ صحت میں تمام امراض کے قدرتی علاج میں اپنی ماہرانہ صلاحیتوں کی بنا پر ایک خاص مقام رکھتے ہیں. ناظرین جلدی امراض میں خارش خشک وتر جسے عام طور پر سکیویز کے نام سے جانا جاتا ہے ایک جلدی بیماری ہے جو خاصی تکلیف دہ ہوتی ہے. یہ ایک ایسی مصیبت ہے کہ فوری طور پر ہر شخص سوائے کھجانے کے اور کچھ کر بھی نہیں سکتا. اس سے وقتی آرام آ جاتا ہے لیکن مزید کھجانے سے خارش بڑھ جاتی ہے اور دوسرے جلدی مسائل پیدا ہونے کا بھی خدشہ رہتا ہے. تو ہم اپنے پروگرام کا آغاز کرتے ہیں. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. وعلیکم السلام. ڈاکٹر صاحب سب سے پہلے تو میں آپ کی انتہائی مشکور ہوں کہ آپ اپنی مصروفیات سے وقت نکال کر ہمارے پروگرام میں تشریف لائے. ڈاکٹر صاحب پروگرام کے موضوع کے مناسبت آج ہم آپ سے گفتگو کا آغاز کریں گے. جیسا کہ بہت سے جلدی امراض آج کے دور میں تیزی سے پھیلتے جا رہے ہیں خارش ان میں سے ایک ہے جو کہ بہت ہی تکلیف دہ ہے. وہ جلدی مرض ہے. آپ ہمارے ناظرین کو خارش کے جلدی مرض سے متعلق بتائیں کہ یہ کیا ہے. ڈاکٹر صاحب اس کی اقسام پر بھی روشنی ڈالیے گا. خارش ایک ایسا لفظ ہے جس کے سنتے ہی انسان کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں, جسے میں چونٹیاں سی جینے لگتی ہے, ٹھیک ٹھاک انسان بھی اپنے آپ کو کھجانے لگتا ہے اور پھر کوئی شخص ایسی بیماری میں مبتلا ہو اس بیچارے کی کیا حالت ہوگی. خارش دو اقسام کی ہوتی ہے, ایک کو ہم خشک خارش اور دوسری کو تر خارش کہتے ہیں. پہلے آپ کو خشک خارش کے بارے میں مختصر بتاتا ہوں. اس خارش سے بہت زیادہ ہوتی ہے لیکن جسم پر کسی قسم کوئی دبا دانا یا نشان نہیں ہوتا اور جہاں خارش ہو رہی ہو وہ جگہ بھی خشک ہوتی ہے. اب ذرا تر خارش کو دیکھتے ہیں. اس میں پھنسیاں نکلتی ہیں اور جہاں جہاں یہ پھنسیاں نکلتی ہیں وہاں بہت خارش ہوتی ہے. اس کے بعد ان پھنسیوں میں رتوبت بڑھ جاتی ہے جو بعد میں پیپ کی شکل اختیار کر لیتی ہے. یہ پھنسیاں عام طور پر ہاتھ پاؤں بغل پیٹ اور نرم جگہوں پر نکلتی ہیں. ڈاکٹر صاحب جلد پر خارش چاہے وہ خشک خارش ہے یا تر, کیا وجوہات ہیں ان کی تاکہ ان کے اسباب کا پتہ چل سکے جن سے یہ مرض جنم لیتا ہے؟ یہ ایک زہریلا مادہ ہے جس کو ہم سورا کہتے ہیں, اس کے باعث ہوتی ہے. عام طور پر کچھ لوگ اس کا علاج تیل مرہم وغیرہ سے کرتے ہیں جن سے وقتی طور پر یہ دب جاتی ہے. اس کے دبا دینے سے دوسری بیماریاں پیدا ہو جاتی ہیں, مثلاً دمہ, تپدق, مرگی, اندھا پان, بہرا پان, یہاں تک بانج پان بھی اس مادہ سورا کے دبنے سے ہوتی ہے. تو یہ انتہائی خطرناک ہوتا ہے. بہتر ہے اس کا باقاعدہ علاج کیا جائے. بعض افراد میں دوائیاں لینے سے بھی خارش ہوتی ہے. اس کے علاوہ گرمی دانوں سے بھی خارش ہوتی ہے. متعدی خارش ایک قسم کیڑے اسکیبس سے ہوتی ہے جو اس قدر چھوٹا ہوتا ہے کہ مائکروسکوپ کے بغیر دیکھنا ناممکن ہے. یہ کیڑا انسانوں کے علاوہ جانور کو بھی خارش میں مبتلا کر دیتا ہے. یہ خارش ایک انسان سے دوسرے انسان کو بہت آسانی سے لگ جاتی ہے. عام طور پر ایک ہی بستر پر سونے سے اگر یہ بستر کو دوسرا استعمال کرے تو اس کو بھی لگ جاتی ہے. ڈاکٹر صاحب ہمارے ناظرین کو خشک وتر خارش کی علامات کے متعلق بتائیے. خارش اگر خشک ہو تو جسم پر دانے نہیں نکلتے, یعنی جلد بالکل خشک ہوتی ہے جس پر شدید خارش محسوس ہوتی ہے. مریض ساری رات جاگ کر کھجاتا رہتا ہے, کسی کروٹ چین نہیں پاتا. اس کے برعکس اگر خارش تر ہو تو جسم پر باریک باریک دانے نکلاتے ہیں جن میں لیزدار پانی ہوتا ہے جو کھجانے پر دانوں سے باہر نکلتا ہے. یہ پانی جہاں لگتا ہے وہاں بھی دانے نکلاتے ہیں. ڈاکٹر صاحب جیسا کہ آپ اپنے قدرتی طریقے علاج کی وجہ سے پوری دنیا میں ایک خاص مقام رکھتے ہیں, یہ بتائیے گا کہ خارش خشک وتر کا طب میں کوئی علاج موجود ہے, اور اگر ہے تو مہربانی کر کے ہمارے ناظرین کو اس کا علاج تفصیل سے بتائیے تاکہ وہ اپنی جلد کو ہر قسم کی خارش سے نجات دلا سکیں. جلد کے تمام امراض بالخصوص جلد کی خارش کے لیے علاج میں بہترین انتخاب قدرتی یعنی طبی طریقہ علاج ہی کو سب سے زیادہ اہمیت حاصل ہے, کیونکہ اکثر ایلوپیتھک ادویات مختلف قسم کے مرہم وغیرہ سائڈ افیکٹ کی وجہ سے رد کر دی جاتی ہیں. حتیٰ کہ یہ بازاری کریمیں اور ادویات انفیکشن سے بعض اوقات جلد کے کینسر کا سبب بنتی ہے. یہی وجہ ہے کہ خواتین حضرات خارش کے مرض چاہے وہ خشک ہو یا تر دونوں اقسام کے لیے ہربل یعنی قدرتی طریقہ علاج پر ہی بھروسہ کرتے ہیں. ہمارے ادارے کے ڈاکٹرز حکماء سائنسدانوں اور فارماسسٹ طبی ماہرین کے مکمل طبی میڈیکل بورڈ نے مرض کے اصل اسباب کو مدد رکھتے ہوئے قدیم و جدید طبی تحقیق کے نچوڑ اور اپنے طویل طبی مشاہدات کی روشنی میں جلد کی خشک و تر خارش کا مکمل علاج دریافت کیا ہے. ہمارے علاج کی خاص بات یہ ہے کہ اس سے جلد کی اپنی اصل خوبصورتی بھی دوبارہ سے بحال ہو جاتی ہے. خارش کا مکمل خاتمہ ہو جاتا ہے اور دانے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جڑ سے ختم ہو جاتے ہیں.
ایک اور بات کہ تاثیر دوہانے کے ایک دفعہ کے علاج سے آپ کو دوبارہ یہ مسئلہ کبھی درپیش نہیں ہوگا. ہمارے پاس اس مسئلے کا شکار سینکڑ لوگ آتے ہیں جن میں بچوں کی بھی ایک خاص تعداد شامل ہے. ایسے افراد ہر طرح کی پروڈکٹ استعمال کر کے مایوس ہو چکے ہوتے ہیں. خارش کے وجہ سے ان کی زندگی میں سکون بالکل ختم ہو چکا ہے. مطمئن ہو کر ہم سے علاج کرواتے ہیں اور اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے ہمارے مریض آج تک مایوس نہیں لوٹا. میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ خدا را مارکیٹ میں ملنے والے کیمیکل زدہ کریمیں دوسری ناقص مرمز کا استعمال تک کر دیں اور قدرتی طریقے کے علاج پر بھروسہ کریں. ایک بار تاثیر دوہانے پر تشریف لائیں اور جلد کا باقاعدہ چیک اپ کروا کر میڈیسن لیں بنا کسی سائڈ افیکٹ کے. خارش کا مکمل خاتمہ کریں, ہمیشہ کے لیے چھٹکارا پائیں. ہمارے علاج کی ایک اور خاص بات یہ ہے, یہ خون میں موجود فاسد مادوں کو مکمل طور پر تلف کرتا ہے جس سے صرف چند دن میں خارش بالکل ختم ہو جاتی ہے. ہمارے علاج سے آپ کی خوبصورت جلد دوبارہ اپنی ایسی حالت میں آ جاتی ہے کیونکہ خارش کی وجہ سے بننے والے داغ دبے بھی ہمارے قدرتی علاج سے مکمل طور پر ختم ہوتے ہیں. ڈاکٹر صاحب, کچھ حد تک خوراک کی بد پرہیزیاں بھی جلدی خارش میں حائل ہوتی ہیں. کچھ مخصوص خوراک اور پرہیز ہمارے ناظرین کو بتائیے تاکہ وہ اس پر عمل کریں. دیکھو, خارش کے مریض کو پرہیز تمام گرم چیزیں جیسے آلو, مٹر, گوبھی, بینگن, پالک, چاول, بڑا گوشت, پکوڑے, سموسے, اچار, چٹنی اور تمام گرم تیز مسالدار اور چٹپٹے مسالوں سے پرہیز کریں. جبکہ خوراک میں سادہ غذا جیسے کدو, ٹنڈے, توری, مولی, گاجر, شلجم, سادہ غذا استعمال. تمام گرم چیزیں مثلاً مرغی, مچھلی, انڈے وغیرہ, پائے, سری پائے اور تلی ہوئی چٹپٹی گاؤں سے مکمل پرہیز کریں. ڈاکٹر صاحب, کچھ ایسی احتیاطی تدابیر ہمارے ناظرین کو بتائیں کہ جن پر عمل کر کے وہ جلد کی خارش جیسے متعدی مرض سے بچ سکے. خارش دراصل ٹرانسفربل بیماری ہے, لہٰذا اپنے تولیہ, بستر اور دوسری اشیاء صحت مند لوگوں کا استعمال نہ کرنے دیں. جلد کو کم سے کم کھجائیں, کھجانے کے بعد ہاتھوں کو صابن سے دھوئیں. کاسمیٹک کا استعمال کم سے کم کریں, بلکہ میں تو اپنے مریضوں کو کاسمیٹک کا استعمال بالکل ترک کرنے کا مشورہ دیتا ہوں. جو ہی خارش کی بیماری لا کو ڈاکٹر کو دکھائے, اگر بر وقت علاج نہ کروا جائے تو اب ایک ہی جگہ رہنے والے تمام افراد اس مرض میں مبتلا ہو جاتے ہیں. واضح ہے متعدی خارش خارش کی وہ بدترین قسم ہے جو اکٹھے رہنے والے کئی افراد کو اپنی لپیٹ میں لے لیتی ہے. اس کے علاوہ مصنوعی چیزیں ہرگز استعمال نہ کریں. مرچ مسالے, خصوصاً بازاری اشیاء خودنی سے مکمل پرہیز کریں. جو لوگ کیمیاوی چیزیں استعمال کرتے ہیں وہ درحقیقت اپنی بیماری میں اضافہ کرتے ہیں کیونکہ مصنوعی چیزوں سے جلد کی ساخت میں خرابی ہونے لگتی ہے. ان تمام باتوں پر عمل کرنے سے آپ ہر قسم کی خارش کے اس جلدی مرض سے بچ سکتے ہیں. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر حکیم طارق محمود تاثیر صاحب, آپ نے ہمارے ناظرین کو خوش گوتر خارش سے متعلق بہترین رہنمائی فراہم کی ہے. امید ہے ناظرین اس سے بہت ہی فائدہ اٹھائیں گے اور آپ کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں گے. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. اللہ حافظ. اس کے ساتھ ہی میں اپنے پروگرام کا اختتام کرتی ہوں. مجھے اجازت دیجیے, نیکسٹ ٹائم آپ کے لیے نیا موضوع لے کر آؤں گی. اللہ حافظ. ویلکم ٹو تیسیر دواخانہ. ڈیئر پیشنٹ, دس از فار یور کائنڈ انفارمیشن. اف یو وانٹ ٹو کانٹیکٹ اور کال ٹو تیسیر دواخانہ, آور کال ٹائم از 10 AM ٹو 8 PM فرائیڈے آف. Hakim and Dr. Tarik Mahmood Taseer, consultant sexologist, alternative medicine, specialist expert, male and female, infertility chairman, Taseer Patient Welfare Society. In case of any emergency, you can contact directly to Dr. Tarik Mahmood Taseer, 0334-9552889, 0332-1500548, 0332-1500549. You can contact to Taseer Medical Board, Hakims and Lady Doctors, for consultation about the old complicated and hidden sexual problems, male and female infertility, and all general diseases. Our contact numbers are given below. 0333-5501390, 0323-5501390. For free consultation, erection stiffness duration, erectile dysfunction, lose erection, please contact on these numbers. 0332-5607654, 0331-5607654. For free consultation regarding penis enlargement treatment,
bent penis, curvature penis, small penis. Please contact on these numbers: 0337-7007101, 0332-7007101. Female consultation. Women health issues, lechorgia periods problem, small breast, male and female infertility, and all general height weight lose weight gain. Please contact on these numbers: 0336-577-7696. For female consultation, women health issues, height lechorgia, periods problem, small breast size, pregnancy, male and female infertility, all general diseases. Please contact on these numbers: 0336-577-7697, 0332-1500540. In case of any emergency, you can contact directly to Dr. Tarik Mahmoud Taseer, 0300-9552889, 0321-955. Address: Taseer DawaKhana and Taseer Herbal Pharma, I-111, Iqbal Road, attached Punjab Bank, near Comedy Chowk, Rawalpindi, Pakistan. Websites: www.taseerdawakhana.com, www.taseerlabs.com, www.drtariqtaseer.com, www.taseerlab.com, www.taseerherbalpharma.com.